اور یہ برکتیں سب پہ کرم فرمائے اور پھر آخر میں حضرت پیر جانزے بادشاہ صاحب قاسمی دعا کریں گے. میرا ایمان ہے کہ جتنے لمحے جو کچھ پڑھا گیا اس دعا کی برکت سے انشاءاللہ ہمارے سب کے سینوں کو مولا کریم اپنے نور سے بھرا کر بھکتوں کے ساتھ آواز حسبی ربی جل اللہ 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 حسبی ربی غیر اللہ حسبی ربی غیر اللہ ما فی قلبی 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 غیر اللہ حق اللہ موجود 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 اللہ نور محمد صلی اللہ نور محمد صلی اللہ نور محمد صلی اللہ نور محمد صلی اللہ نور الہ الا اللہ لا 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 الہ الا اللہ